بھائی سے پوچھتی ہیں سوال، اگر روزے رکھ کر کمزوری زیادہ ہو جائے تو کیا مینسز آنے کی دوا لے سکتے ہیں؟ دیکھیں کہ اگر ایام تو نہیں چل رہے تھے اور یہ صرف دوا لیتی ہے تاکہ ایام شروع ہو جائیں اور روزے کی مشقت سے بچا جائے تو یہ تو پھر مکروہ ہوگا، ناپسندیدہ عمل ہے. لیکن اگر ایام پہلے سے چل رہے تھے، درمیان میں انہوں نے دوا لے لی تاکہ میں روزے رکھ سکوں، لیکن اب کمزوری بھی پیدا ہو گئی ہے تو اب یہ چاہتی ہیں کہ بھائی چونکہ کمزوری کی وجہ سے میں روزہ نہیں رکھ سکوں گی تو میرا ایام بھی چلتے رہیں، تو پھر یہ میڈیسن کھا لیتی ہے، تو اس صورت میں پھر کوئی حرج نہیں.